Thank you.
आनी चाहिए जा जा अंदर अपने बच्चे को लेकर जा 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 और वो है अम्मा जाते थे किसी का पी रही है Thank you.
آئیے آخیا جس طرح پھلدار درخت نو پھل پینا تو زمین والے کو بنا آخیا بندے تو اپنی لیے کسی پر کرنا ہو اگر کوئی برا کرنا تو اس نے اپنی مرضی تو اپنی نیکی نو ضائع نہ کرے پھلدار درخت نمونا آ گیا سادیا
رہ سنگین آزمائش کر لے بھائی وفاداری یا بے وفا ہوتی ہے آخیا یار پہ وہ جڑا مشکل میں وقت کم آوے جڑا مشکل ایک ساتھ چھوڑ جائے اس نے پیار کیا ہاں ہل جیسے کام کے دس لکھ ہے لکھنے کی گل بلکہ وقت تنگی و مدد کرے سنگی بلکہ وقت تنگی و مدد کرے سنگی و پشت پھیر نشتاری نکال جاوے کال یار دیاری نو صدر بینا و جنو نکل یار جاوے جس ویلا تکن سنگی مالدار ہے جس کو چار پیسے تھے ہر بندہ اس کی اپنا یار تسلیم کرنا جس ویلا یہ پتا لگی جائے کہ یار غریب ہے غربت نے گھیرے بچ ہے کچھ وقت سارے ساتھ چھوڑ جانے دولت جرم کرے چھپا لیں دولت گری کر بس غربت ہاتھ پہ سبر کما لیں چشم اس دنیا نو تا کے آ کے روح نظر مٹا لیں اگر دولت یہ رلے یاد کر دی غربت دولت جیڑی ہے یارانے یاد کرنی یاریاں بنانی لیکن غربت کیڑا کم کرنی اگر دولت یہ رلے یاد کر دی اور غربت کو سر دو ادمائے لیں دولت جرانے ایجاد کر دی قربت دوستان و ازما لے لی اب کی گل ہے شک نہیں ایسے بھائی پہلے یار دی یاری نو سطر دینا جا تو موہ وچوں نکل یار جاوے علی جو اس بات شہر بیان کرنا مکری گل لکھی آنا و جس نو سنگی زبان تھکتا دئیے جس نو سنگی زبان سکھا دئیے اس دے نال سنگ پالیے سنگ بن کے جاوے جان ایمان سٹولیے نا اس دی تابیا کریے ملنگ بن کے رکھ لئیے تصور تصویر اس دی ترک کے سک جائیے ترنگ بن کے اکٹھا پر لائیے پری سیرا پتار سار نہ پیئے دکھون دبان اچھا خوف جیسی کو ایک دام
ਕੱਟਿਆ ਉਹ ਵਾਜਾ ਹੀ ਨਾ ਕੋਈ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਤੋੜ ਨਾ ਚੜ ਸਕਿਆ ਉਹ ਪਾਣੀ ਨੀ ਕਿਆ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਅੱਜ ਜਾ ਇਸ ਮੁਕਾਮ ਤੇ ਮੇਰਾ ਸੰਗੀ ਇਤਿਹਾਸ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਲਿਖਣਾ ਆਣਾ ਝੱਲਿਆ ਪਹਿਲੂ ਆਸ਼ਕਾ ਵੀ ਨਾ ਆਪੂ ਲਿਖਾਣਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਹੁਣ ਬਦਲਣਾ ਪਿਆ ਪਿੱਛੇ ਹਟਣਾ ਹੈ ਆਖਿਆ ਆਸ਼ਕਾ ਚ ਨਾ ਲਗਾਇਆ ਬੜੇ ਦੁੱਖ ਦੇਣੇ ਪੈਣੇ ਲਿਖਾ ਕੇ ਸਬਕ ਇਸ ਉਸਤਾਦ ਦਾ ਯਾਦ ਕਰੀਏ ਨਾਲ ਕੋਸ਼ਾ ਮਰਦਲ ਮੁਰਾਦ ਪਾਲੀਏ ਇਵੇਂ ਮੁਕਤ ਨਾ ਚਾਰ ਬਰਬਾਦ ਕਰਿਆ ਬਾਦਲ ਸਮਝ ਕੇ ਮਾਸ ਲੋਕ ਪੱਥਰ ਨਾਮ ਬੋਲਿਆ ਨਾ ਫਰਿਆਦ ਕਰਿਆ ਚੁੱਕੀ ਆਪਣੀ ਰੂਹਾਂ ਨੂੰ ਖਿਆਲ ਨਾ ਕੇ ਕਾਰੋ ਸਜਣਾ ਦਾ ਸਦਾਈ ਸਾਨੂੰ
Thank you.